बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आम शहरी आरिफ हमीद भट्टी। नाज़रीन, मुस्लिम लीग नून ने इक़्तिदार के हसूल के लिए जब भी इलेक्शन होते हैं नई चाल चल दी। नून लीग ने अपना बयाना ही तब्दील कर दिया गया। हर बयानिया पिटने के बाद, अवामी राय से, अवामी हमायत से महरूम होने के बाद अब मुस्लिम लीग नून ने एक नई चाल चल दी है, जिसे लगड़ बगड़ और चमचे कच्चे तेजी से लेकर आगे चलेंगे। एक टीवी प्रोग्राम में ख्वाजा आसफ ने यहाँ तक कह दिया साबिक़ वज़ीर दफ़ा ने कि नवाज शरीफ वापसी पर जेल जाने के लिए भी तैयार हैं। पिछले 4 साल से वो कह रहे थे कि उन्हें गलत सज़ा दी गई, उन्हें गलत गिरफ्तार किया गया। पहले 1 महीने से टीवी पर प्रोपोगंडा किया जा रहा था कि नवाज शरीफ लाहौर में आएंगे और मीनार पाकिस्तान बहुत बड़ा जलसा करेंगे। इस वजूहात की वजह क्या है कि अचानक इन्हें हर बयानिए से मुस्लिम लीग को यू टर्न क्यों लेना पड़ रहा है, उसका एक ही जवाब हर तरफ से आ रहा है कि गुज़श्ता रोज़ गैलप का एक सर्वे आया और सर्वे में बताया गया कि पाकिस्तान की आवाम ने, जो अक्सरियत है 70%, उसने फैसला कर लिया है जब भी इलेक्शन हुए तरीके इंसाफ को ही वोट देंगे। और खुद नवाज शरीफ साहब के हलके में होने वाले सर्वे में उन्होंने कहा कि हमें नवाज शरीफ से कोई उम्मीद नहीं, पहली दफ़ा भी 3 दफ़ा वज़ीर आज़म रहे। पाकिस्तान की हालत ना बदली, पाकिस्तान में बद से बदतर हालात होते रहे और उनका खानदान मजबूत होता रहा। दूसरी तरफ तरीके इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को मुकदमात में ताखीरी खरबों पर उनकी वकला टीम के सरबराह हामिद अली खान ने कहा है कि एक साइफर केस इतना कमज़ोर है कि जब हमने कहा कि इसका फैसला करें, लेकिन हाई कोर्ट भी ताखीरी खरबे इस्तेमाल कर रही है। आवाम की ज़्यादा अक्सरियत तरीके इंसाफ पर जा चुकी है और पिछले 1.5 साल से होने वाली ज़्यादती नाइंसाफ़ियों के बावजूद तरीके इंसाफ के वोट बैंक में इजाफा हुआ है। अटक जेल से लेकर डयाला जेल तक, कराची से लेकर खैबर तक, हर जगह तरीके इंसाफ के वोट बैंक में इतना इजाफा हुआ है कि जिसे इलेक्शन में शिकस्त नहीं दे सकता। ऐसे में अगर आपने अदारों से टकराव कर लिया तो मुमकिन ही नहीं है कि हमारे उम्मीदवार अपने हलकों में इलेक्शन कैंपेन चला सके, जिस पर एक हिकमत अमली नई मुबैना तौर पर बनाई गई है। और नवाज पीपल मुस्लिम लीग नून के दीगर रहनुमाओं ने कहा कि हाँ ठीक है, एहतसाब तो हम नहीं करते, हम तरक्की की तरफ जाएंगे। तरक्की की तरफ जाने का प्लान कोई नहीं है। अगर तरक्की की तरफ इन्होंने मुल्क को गामजन करना होता तो 81 से इक़्तिदार में आने वाले 1923 साल 42 साल में अगर एक जमात 3 दफ़ा वज़ीर आज़म रह के नहीं आई तो कैसे है। अब ख्वाजा आसफ ने जान के एक खबर छोड़ी है कि इस तासुर को ज़ाहिर करने के लिए कि हम डील करके वापस आ रहे हैं। इन्हीं ख्वाजा आसफ ने कहा था कि हमें बाहिर कमरजवीद बाजों ने भेजा है। आज उन्होंने कहा कि ख्वाजा आसफ ने कहा कि नवाज शरीफ 21 अप्रैल को वापस आएंगे। अगर हमें अदालतों ने रिलीफ ना दिया तो वो जेल जाने के लिए भी तैयार हैं। अचानक ये पलटी क्यों खाई? एक तरफ 17 के जिम्मेदारों को 4 चीफ जस्टिस साहबान के खिलाफ जहर उगला जा रहा था। मौजूदा हालात का जिम्मेदार उन्हें कहा जा रहा था कि 2017 में पाकिस्तान दुनिया का सुपर पावर बन चुका था। फिर कहा जाता था इनके जिम्मेदारों को करार वाक़या सजा दें, जब तक एहतसाब नहीं होगा मुल्क आगे नहीं चलेगा। लेकिन इस बयान ने अदारों को के भी कान खड़े कर दिए। उन्होंने कहा जब भी मुस्लिम लीग नून की तारीख है, जब भी वो मुश्किल वक़्त में आते हैं तो फौरी तौर पर पाँव पकड़ लेते हैं, जैसे ही इक़्तिदार में आते हैं तो गला दबा देते हैं। ज़ियाउल हक से लेकर उनकी कब्र पर ये दावा करने वाले इस्लामाबाद फैसल मस्जिद में
کہ ہم ضیاء الحق کا مشن جاری رکھیں گے جب ضیاء الحق طیارہ حادثہ میں جاں بحق ہو گئے تھے۔ اس کے بعد مشرف کے خلاف بلندوا والے دعویٰ کیے گئے، اس کے بعد پھر قمر جوید باجوہ اور فیض حمید کو نشانہ بنایا گیا، اور اچانک ان سب بیانیے سے، اس کو بیانیہ نہیں بلکہ حکمت عملی کہا جاتا ہے، شہباز شریف ایک ماہ رہ کر واپس آئے تھے، اور آج وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، ایک دن بعد واپس بلا لیا گیا۔ پھر دونوں بھائیوں میں اور فیملی کی اہم شخصیات نے بیٹھ کے کہا اداروں سے ٹکراؤ کسی بھی صورت ممکن نہیں، کیونکہ اگر اداروں سے ٹکراؤ کر دیا عوامی حمایت نہیں، ووٹ بینک ڈیمیج ہو چکا ہے، الیکشن جیتنا مشکل ہی نہیں ناممکن ہے۔ تو بہتر یہ ہے کہ اداروں کے ساتھ ہاتھ بڑھایا جائے اور صرف ایک شرط رکھی جائے کہ تحریک انصاف کو الیکشن میں جانے سے روکا جائے۔ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کی قیادت کا کہ جنوری کی بجائے بے شک آپ فروری میں الیکشن کرا لیں، 1 مہینہ تاخیر بھی کر لیں، لیکن اگر بیٹ اور عمران خان کی سربراہی میں تحریک انصاف کے نامزد امیدوار الیکشن میں حصہ لیتے ہیں تو ان کی کامیابی یقینی ہے، انہیں شکست نہیں دی جا سکتی۔ تو اس پر فوری طور پر بیانیے کا یو ٹرن لے لیا ہے۔ دوسری طرف پیپلز پارٹی موجودہ حکومت پر الزام لگا رہی ہے، لیکن ان کے خلاف پیپلز سندھ بھر میں یا پاکستان کے کسی ادارے نے نہ تو ان کے کسی لیڈر کو گرفتار کیا، نہ ان کے خلاف مقدمہ درج ہوا، نہ ہی انہیں الیکشن کا کمپین چلانے میں کوئی مشکلات کی جا رہی ہیں، جبکہ دوسری طرف تحریک انصاف کے خلاف مقدمات میں گرفتار ہیں، یا ملک سے بھاگے ہوئے ہیں، یا اپنے گھروں سے بھاگے ہوئے ہیں۔ وہ گھروں میں جاتے ہیں تو انہیں مجبور کیا جاتا ہے کہ آپ تحریک انصاف نہ صرف چھوڑیں اور بلکہ اب الیکٹیبلوں کو دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ آپ نون لیگ کو شامل کریں۔ جنوبی پنجاب کے 10 سے زیادہ لیڈروں نے کہہ دیا ہم نون لیگ میں نہیں جائیں گے، یا الیکشن ہی نہیں لڑیں گے، یا آزاد لڑ لیں گے، نون لیگ کے ٹکٹ پر لڑنا شکست کو دعوت دینے کے مترادف ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ وہ لوگ زور لگا رہے ہیں کہ ہمیں پی ٹی آئی کی طرف لڑنے دیا جائے، لیکن ان پہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ آپ نے پی ٹی آئی کی طرف نہیں لڑنا۔ بظاہر عوام کے مطابق الیکشن میں کامیابی تحریک انصاف کی طرف جا رہی ہے، لیکن جس کو زبردستی موڑ کے نون کی طرف لے جایا جا رہا ہے۔ اب 21 اکتوبر کو نواز شریف اگر واپس آتے ہیں تو ان کا دعویٰ تھا پہلے دن سے ہی کہ ہم مینار پاک سے جلسہ کریں گے، آج کہ نہیں چند دنوں کے لیے گرفتار ہو جائیں تاکہ ڈیل کا تاثر ظاہر ہو اور اس کے بعد جلسہ کریں۔ ناظرین، سیاست کا ایک ہی اصول ہے، اس میں اصول کوئی نہیں ہے۔ پچھلے 6 ماہ میں مسلم لیگ نون نے مختلف بیانیے بنائے، کبھی ووٹ کو عزت دو، کبھی اداروں کے خلاف زہر اگلنا، کبھی پی ٹی آئی کو دیوار سے لگانا، کبھی نون لیگ پیپلز پارٹی سے دوستی کرنی، کبھی دشمنی کرنی، لیکن اب بھی عوام کی حمایت سے محروم ہے۔ کیا ان حالات میں اگر الیکشن ہوتے ہیں اور تحریک انصاف جاتی ہے تو کیا مسلم لیگ نون شاید اپوزیشن میں بھی نہ بیٹھ سکے؟ دوسری طرف ناظرین، ایک گیلپ نے سروے کیا جس میں 88 لوگ پاک فوج کو پسند کرتے ہیں، اور سیاست دانوں میں عمران خان پہلی فہرست میں آ گئے کہ وہ ہمارا پسندیدہ لیڈر ہے۔ ایسے میں نون لیگ میں الیکشن میں تو بظاہر کوئی حکومت کے لیے جگہ بنتی نہیں آتی، اگر سلیکشن ہے تو اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ دوسری طرف تحریک انصاف کے وکلا نے آج اعلیٰ سطحی اجلاس کر کے عمران خان کے خلاف جو مقدمہ تھا تیز کرنے کے لیے آئندہ سپریم کورٹ میں ایک نئی ریٹ، ایک نیا کیس کی ریکویسٹ سماعت کرنے کا فیصلہ کیا۔ کبھی امکان ہے کہ فیض آباد دھرنے کے بعد دوسرا بڑا فیصلہ سپریم کورٹ سے 90 دن میں الیکشن کرانے اور جلد الیکشن کرانے کی طرف آ سکتا ہے، جو موجودہ پی ڈی ایم کی حکومت کو قابل قبول نہیں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔